अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। नाज़रीन किराम, भारत के अंदर मुसलमानों की मस्जिदें शहीद की जा रही हैं, मुसलमानों की मस्जिदों पर हमले तेज़ हो चुके हैं और मुसलमानों की नस्ल कुशी का जो सिलसिला है उसे भी तेज़ कर दिया गया है। इस वक्त एक ताज़ा तरीन ख़बर सामने आ रही है। भारत का मशहूर तरीन इलाका है हैदराबाद दक्कन का, जहाँ पर नाज़रीन किराम सरकारी गुंडों ने नमाज फ़जर से कबल एक मस्जिद को शहीद किया है। इस हवाले से रिपोर्ट में बताया गया है कि भारत की रियासत तेलंगाना के शहर हैदराबाद के इलाके शमशादाबाद में एक मस्जिद की मसमारी पर एहतजाज करने वाले मुस्लिम जमात के मकामी रहनुमा समेत दर्जनों मुजाहिरीन भी गिरफ्तार कर लिए गए हैं। मुजाहिरीन ने बताया कि म्यूनसिपल इदारे के बदमाशों ने मस्जिद को रात 3 बजे के करीब खामोशी से मसमार कर दिया। फजर के वक्त नमाजी जमा हुए थे तो मस्जिद को मुनहदम पाया। इलाका मकीनों में गम व गुस्से की लहर दौड़ी हुई है और मुस्लिम जमात के मकामी रहनुमा की क़यादत में सुबह 10 बजे तक सैकड़ों मुजाहिरीन जमा हुए और सरकारी दफ्तर के बाहर शदीद एहतजाज किया। नाम निहाद सेकुलर मुल्क की पुलिस ने मजहबी आज़ादी को यकीनी बनाने की बजाय उल्टा मुजाहिरीन को ही हिरासत में ले लिया और इलाके में जगह जगह नफरी तयनात कर दी। इलाका मकीनों ने मस्जिद की दोबारा तामीर और ज़ेर हिरासत अफराद की गिरफ्तारी ना होने की सूरत में पहले मरहले में रियासत भर और फिर दारुल हुकूमत तक एहतजाज बढ़ाने का ऐलान किया है। दूसरी जानिब पुलिस का कहना है कि म्यूनसिपल इदारे ने यह कार्रवाई एक शहरी की दरख्वास्त में की, जिसमें यह इल्ज़ाम लगाया गया था कि मस्जिद गैर कानूनी तौर पर तामीर की गई है। मकामी मुस्लिम रहनुमा ने पुलिस के मौक़िफ़ को मुस्तरद करते हुए सवाल उठाया कि अगर ऐसा था तो मुताल्लिका इदारे को पहले नोटिस देना चाहिए था, कार्रवाई मुंह अंधेरे और छुप कर क्यों की गई। ये नाज़रीन किराम ख़बर का खुलासा है कि हैदराबाद दक्कन के अंदर रात की तारीकी का फ़ायदा उठाते हुए सरकारी गुंडों ने मुसलमानों की एक मस्जिद को शहीद कर दिया। नाज़रीन किराम, ये भारत की रियासत तेलंगाना हैदराबाद दक्कन के अंदर ये वाक़या पेश आया है जिसमें एक मुसलमानों की मस्जिद शहीद कर दी गई है। लेकिन ये कोई एक मस्जिद नहीं है जिस पर मुसलमानों की मस्जिदों पर हमले हो रहे हैं, बल्कि भारत के अंदर कोई भी मुसलमानों की मस्जिद ना रहे, ये मुहिम इस वक्त ज़ोरों पर है। भारत की मुख्तलिफ़ रियासतों में हिंदू इंतहा पसंद किसी भी मस्जिद का नाम लेकर उसे मंदिर बना देते हैं और दावा करते हैं कि ये तो मुसलमानों ने कब्ज़ा करके मंदिर पर मस्जिद बना रखी है। और इसी तरह से इंतहा पसंद जो हिंदू हैं वो ये दावा करते हैं कि यहाँ से शिवलिंग पाया गया है, लिहाजा मुसलमानों ने इस मंदिर को मस्जिद बनाया है, लिहाजा मुसलमानों की ये मस्जिद गिरा दी जाए। एक रिपोर्ट के मुताबिक भारत के अंदर 10 से 40 हज़ार के करीब मस्जिदें हैं जिनको मंदिर बनाने का दावा करके हिंदू इंतहा पसंद गिराने और शहीद करने की मुहिम चला रहे हैं। आपके सामने बाबरी मस्जिद का किस्सा है कि बाबरी मस्जिद को शहीद करके अब वहाँ तो मंदिर बना दिया गया है। इसी तरह से मथुरा शाही ईदगाह मस्जिद है, उसे शहीद करके मंदिर बनाने की मुहिम ज़ोरों पर है। ज्ञानवापी मस्जिद है यूपी के अंदर, उसे शहीद करके मंदिर बनाने की मुहिम जारी है। और इसी तरह से जो कुतुब मीनार मस्जिद है, जो तारीख़ी मुसलमानों की मस्जिद है, उसे मंदिर बनाने की मुहिम जारी है। गर्ज़ मुसलमानों की वो अज़ीम तारीख़ी मस्जिदें जो भारत के अंदर आज से तकरीबन 200, 300, 400 साल पहले बनाई गई थी, उन मस्जिदों को मंदिर बनाने के दावेदार हिंदू इंतहा पसंद मुहिम चला रहे हैं। और अब आपने ये वाक़या जो मैंने अभी आपके सामने ख़बर सुनाई है हैदराबाद दक्कन की, कि एक शहरी ने दरख्वास्त दी कि ये मस्जिद गैर कानूनी बनी हुई है और सिर्फ़ एक शहरी की दरख्वास्त पर रात के अंधेरे में वो मस्जिद गिरा दी गई। अगर इनमें इतनी ही ज़रूरत थी कि वाकई ये मस्जिद गैर कानूनी है तो दिन के वक्त आते, तो इन्होंने मुंह अंधेरे के अंदर रात की तारीकी का फ़ायदा उठाते हुए क्यों मस्जिद को शहीद किया। इसका मतलब ये है कि दाल में कुछ काला ज़रूर है, इस वजह से इन्होंने रात की अंधेरी तारीकी के अंदर ये मस्जिद शहीद की। फिर नाज़रीन किराम, दूसरी तरफ से एक सवाल ये भी खड़ा होता है कि अगर कोई मुसलमान किसी हिंदुओं के मंदिर को ये कहे कि ये गैर कानूनी तौर पर तामीर हुआ है, तो क्या जो वहाँ की भारत की इंतहा पसंद पुलिस या इदारे हैं या हुकूमत है, क्या वो रात के अंधेरे में
کیا کسی مندر کو بھی ایک شہری کی درخواست پر گرائے گی؟ قطعاً ایسا نہیں ہوگا۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بھارت کے اندر مسلمانوں کی دشمنی اور مسلمانوں کے خلاف نفرت اس قدر پروان چڑھ چکی ہے کہ اب مسلمانوں کی عبادت گاہیں محفوظ نہیں ہیں۔ آپ جانتے ہیں مسلمانوں کے خلاف پچھلے 8 سالوں سے، جب سے مودی کی حکومت آئی ہے، تب سے نفرت اور اشتعال انگیزی بڑی ہے، اور مسلمانوں پر سب سے زیادہ اٹیک ہوئے ہیں، سب سے زیادہ حملے ہوئے ہیں۔ مسلمانوں کو باغی قرار دیا جاتا ہے، مسلمانوں کو دہشت گرد قرار دیا جاتا ہے، کہا جاتا ہے کہ مسلمان تو بھارت کے دشمن ہیں۔ اور آپ نے ابھی کچھ عرصہ پہلے دیکھ ہی لیا کہ نوپور شرما نے گستاخی کی، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں توہین کی۔ اس توہین پر نوپور شرما کو تو گرفتار نہیں کیا گیا، الٹا مسلمانوں کے گھر گرا دیے گئے، مسلمانوں کے گھر گرائے گئے، مسلمانوں کو جیلوں میں ڈالا گیا، مسلمانوں کی دکانیں ضبط کر لی گئیں، دکانیں گرا دی گئیں، اور مسلمانوں کے خلاف کریک ڈاؤن ہوا۔ اور نوپور شرما کی وجہ سے مسلمانوں کو ہندو دیوی دیوتاؤں کا، مندروں کا توہین کا مرتکب قرار دے کر انہیں قتل کرنے کی مہم چلائی گئی۔ اور ابھی چند دن پہلے کی بات ہے کہ کتنے مسلمان بھارت کے اندر نوپور شرما کی وجہ سے شہید ہو چکے ہیں۔ فاضل نامی ایک نوجوان کا گلا کاٹ دیا گیا۔ اس کے علاوہ بہار کے اندر ایک امام مسجد کو سوتے میں شہید کر دیا گیا، اور اسی طرح سے راجستھان کے اندر کئی مسلمانوں کو ہندو انتہا پسندوں نے مار دیا۔ مسلمانوں کے خلاف مہم چلائی گئی کہ مسلمانوں کو مارنا ہوگا، کاٹنا ہوگا، مسلمانوں کا بائیکاٹ کرنا ہوگا، ان کے ساتھ کسی بھی طرح کا لین دین نہیں رکھنا ہوگا۔ یہ ساری مہم بھارت کے اندر چل رہی ہے، جس سے یہ بات واضح ہو رہی ہے کہ بھارت کے اندر مسلمانوں کے لیے اپنے مذہب پر، اپنی عبادات پر عمل کرنا ناممکن ہوتا جا رہا ہے۔ انسانی حقوق کی جو وائلیشن دنیا کے سب سے بڑے جمہوریت کے علمبردار ملک میں ہو رہی ہے، دنیا کے کسی ملک میں نہیں ہوتی ہے۔ اور افسوس کی بات یہ ہے کہ انسانی حقوق کے چیمپئن ادارے بھی اس حوالے سے خاموش تماشائی بنے بیٹھے ہیں۔ اب میں آپ کے سامنے ایک اور خبر رکھنے لگا ہوں، یہ خبر بھی بھارت ہی سے ہے، اور بھارت کے مشہور میڈیا نیٹ ورک انڈیا ٹوڈے پر یہ خبر آج بھی نشر ہوئی ہے۔ خبر یہ ہے کہ مدھیہ پردیش جو بھارت کی ریاست ہے، وہاں پر مسلمانوں کے مدرسوں کو بند کرنے کا اعلان کیا گیا ہے۔ مدھیہ پردیش کے جو ثقافتی منسٹر ہیں اوشا ٹھاکر، اس نے کہا ہے کہ مدھیہ پردیش کے اندر غیر قانونی طور پر مسلمانوں نے مدرسے بنا رکھے ہیں، لہٰذا ان کے یہ مدرسے کلوز کیے جائیں گے، بند کیے جائیں گے۔ اس سے پہلے ریاست یو پی کے اندر جو یوگی آدتیہ ناتھ کی حکومت ہے، وہاں پر مسلمانوں کے مدرسوں کے خلاف کریک ڈاؤن ہوا، اور مسلمانوں کے کئی مدرسے بند کر دیے گئے، زبردستی بند کرا دیے گئے۔ اور ریاست یو پی میں لاکھوں مسجدوں سے لاؤڈ سپیکر اتار لیے گئے کہ مسلمان لاؤڈ سپیکر کے ذریعے سے اذان نہ دے سکیں۔ ریاست یو پی کے علاوہ بھارت کی ریاست کرناٹک کے اندر بھی یہی مہم چل رہی ہے کہ مسلمانوں کی مسجدیں بند ہو جائیں، مسلمانوں کے مدرسے بند ہو جائیں، اور لاؤڈ سپیکر اتار لیے جائیں۔ گائے کی قربانی کرنا، گائے ذبح کرنا جرم ٹھہر گیا مسلمانوں کے لیے۔ ٹوپی رکھنا، ٹوپی پہننا، داڑھی رکھنا مسلمانوں کے لیے جرم ٹھہر گیا ہے، اور شلوار قمیض پہننا مسلمانوں کے لیے جرم ٹھہرا ہے۔ وہاں پر جو مسلمان عورتیں ہیں، لڑکیاں ہیں، اگر وہ حجاب لیتی ہیں، برقع پہنتی ہیں، اسکولوں میں جاتی ہیں، جاب پر جاتی ہیں، تو ان کے لیے حجاب اور برقع لینا جرم بن گیا ہے۔ بھارت کے اندر مسلمان نام ہونا بھی جرم بن گیا ہے۔ کتنے وہاں پر تاریخی سڑکیں تھیں، تاریخی شہر تھے، تاریخی چوک تھے، تاریخی جگہیں تھیں جن کے نام مسلمانوں کے نام پر تھے، انہیں بدل کر ہندوؤں کے نام پر ان کے نام رکھ دیے گئے ہیں۔ تو یہ انتہا پسندی بھارت کے اندر مسلمانوں کے خلاف چل رہی ہے اور جاری ہے۔ ایسے میں ناظرین کرام، اگر بھارت کے مسلمان خاموش رہیں گے، خاموش تماشائی بنے رہیں گے، آواز نہیں اٹھائیں گے، اپنے حق کے لیے نہیں اٹھیں گے، بیدار نہیں ہوں گے، تو ان کے ساتھ یہی حشر ہوتا رہے گا۔ یاد رہے، ہسپانیہ کو، کرتبہ کو مسلمانوں سے خالی کیا گیا جبکہ مسلمان خواب غفلت میں تھے۔ وہاں پر آج مسلمانوں کا نام و نشان نہیں ہے، اور وہاں پر تقریباً 700 سال سے زائد مسلمانوں نے حکومت کی تھی، لیکن آج وہاں پر مسلمانوں کا نام و نشان مٹ گیا۔ ہندوستان پر مسلمانوں نے 800 سال سے زائد حکومت کی ہے، یہاں بھی مسلمانوں کا نام ہمیشہ کے لیے ختم کرنے کی مہم ہے۔ اگر مسلمان نہیں اٹھیں گے، جاگیں گے نہیں، تو ان کو کوئی مستقبل نہیں۔ یہاں پھر کہا جائے گا آنے والے وقتوں میں کہ ہندوستان میں بھی اسلام ہوا کرتا تھا، مسلمان ہوا کرتے تھے۔ اس لیے ضروری ہے کہ آج مسلمان خواب غفلت سے بیدار ہوں، اٹھیں اپنے حق کے لیے،
اور احتجاج کریں، پروٹیسٹ کریں، آئینی قانونی طریقے استعمال کریں، قربانی دینی پڑی تو قربانی دیں، ورنہ یاد رکھیں کل آپ کو آپ کے ملک سے مٹا دیا جائے گا، آپ کی تاریخ مٹا دی جائے گی، آپ کی نسلیں مٹا دی جائیں گی۔ افسوس کی بات یہ ہے کہ بھارت کے اندر اسلام پھیلا اور سینکڑوں نہیں، ہزاروں نہیں، لاکھوں کی تعداد میں، کروڑوں کی تعداد میں لوگ مسلمان ہوئے، لیکن آج انہی مسلمانوں کو ہندو بنانے کی مہم زوروں پر ہے۔ اس لیے جاگیں، اپنے حق کے لیے اٹھیں اور لڑیں۔ یہ ویڈیو عام کر دیں تاکہ مزید لوگ یہ معلومات حاصل کر سکیں۔ مزید عالمی خبروں کے لیے آپ ہمارا یوٹیوب چینل نیوز کی دنیا فالو کریں۔ اب تک کے لیے اتنی اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔